यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 14 बाब और उसकी 23 और 24 आयत। जी, यीशु ने जवाब दिया। यीशु ने जवाब में उससे कहा कि अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो वो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ सुकूनत करेंगे। जो मुझसे मोहब्बत नहीं रखता वो मेरे कलाम पर अमल नहीं करता, और जो कलाम तुम सुनते हो वो मेरा नहीं बल्कि बाप का है जिसने मुझे भेजा। आमीन। कितनी अच्छी बात है कि खुदा का बेटा यीशु मसीह जिसने आसमान को छोड़ा और जमीन पर आया और उसने पहला दर्जा अपने बाप को दिया। उसने कहा, यीशु ने जवाब में उससे कहा, अगर कोई मुझसे मोहब्बत रखे तो मेरे कलाम पर अमल करेगा और मेरा बाप उससे मोहब्बत रखेगा और हम उसके पास आएंगे और उसके साथ करेंगे। ये खुदा की मोहब्बत है कि हम उसकी बात को माने, तब हम उसके कलाम पर अमल करते हैं। कि आज जो कलाम मेरा और खुदा हमसे करने वाला है, हम किसी इंसान का नहीं बल्कि खुदा के बेटे यीशु मसीह के आसमानी बाप का, जो मेरा और आप सब का है, ये उसका कलाम है। और हमें ज़रूरत इस बात की है कि हम इस कलाम को पहला दर्जा दें। जब आप खुदा की ज़िंदगी में इस कलाम को पहला दर्जा देंगे तो आपका खुदा, मेरा खुदा जो है, वो आपकी ज़िंदगी में, आपके ख़ानदान में, आपके घराने में आपको पहला दर्जा देगा। शुक्रिया। खुदा आपको बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। तो आप मेरे साथ निकाल देंगे खरूज की किताब उसका 20 बाब, खरूज की किताब उसका 20 बाब और उसकी 12 जी। तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। आमीन। आप सब जानते हैं कि मेरा और आपका खुदा जब उसने मुल्क मिस्र की गुलामी से बनी इसराइल को निकाला तो रास्ते में खुदा उनके साथ कलाम करता रहा। और जब खुदा मूसा को खुदा ने अपने पास बुलाया उस पहाड़ पर, और वो कलाम उसे देना चाहता था जो मेरी कौम के लिए, जो मेरे लोगों के लिए, जो बनी इसराइल के लिए, जो उन लोगों के लिए जो गुलामी के घर से निकले हैं, कहीं फिर ये गुलामी के जुए में ना झुके, बल्कि मैंने इन्हें आज़ाद किया है। और इनको आज़ाद करने के बाद जो कलाम मैं इनके लिए कर रहा हूं वो इनका तहफ़्फ़ुज़ होगा, वो कलाम इनकी हिफाजत करेगा, वो कलाम इनकी रहनुमाई करेगा। क्योंकि खुदा जानता था कि इंसान जो है ये कमज़ोर है और जगह पर जगह से खुदा से ये दूर हो जाता है। तो खुदा नहीं चाहता था, खुदा चाहता था कि मेरे बेटे, मेरी बेटी जो हैं वो मेरे कलाम के इदारे में रहें ताकि वो बरकत और सलामती पाएँ। और खुदा ने ये चौथा हुक्म जो था ये दिया था मूसा को कि क्या होगा, तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो, ज्यादा हो, बरकत पाए। कब? जब तू अपने माँ और बाप के ताबे रहेगा। हमारे भी माँ बाप थे, आज हम भी माँ बाप हैं, लेकिन जो बच्चे, जो बेटियां, जो बेटे अपने वालिदैन के ताबे रहते हैं, उनके फरमानदार बनते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं और जो उन्हें एक अच्छी तालीम देते हैं, अच्छी तरबियत करते हैं, और उनकी औलाद के लिए वैसे बरकत है। और वो औलाद जो है वो ढेरों बरकतें पाती है जो वालिदैन की फरमाबरदारी करते हैं, जो वालिदैन की ताबेदारी करते हैं, जो वालिदैन की बात को मानते हैं, उसे सुनते हैं। क्योंकि आपका खुदा, मेरा खुदा जो है ये उसका फैसला है, किसी इंसान का नहीं। जिस तरह खुदा का बेटा यीशु मसीह कहता है कि मैं और मेरा बाप उसके पास आएगा और उसके साथ सुकूनत करेगा क्योंकि उसने मेरे कलाम पर अमल किया है। जब आप खुदा के चौथे हुक्म को मान लेंगे, अपनी माँ और बाप की आप इज्जत करेंगे, तो जो मुल्क भी है, जो इलाका भी है, जो बस्ती भी है,
بے شک آپ کرائے کے گھر میں ہیں لیکن وہ خدا نے آپ کو دیا ہے, آپ کی رہائش گاہ ہے, وہاں رہ کر آپ اپنے ماں باپ کی عزت کریں گے, ان کے فرمانبردار رہیں گے, ان کے اچھے بیٹے اور بیٹے آپ ثابت ہوں گے, تو آپ خدا باپ کو پسند آئیں گے اور خدا آپ کے ساتھ محبت کرے گا. پاک روح آپ سے جدا نہیں ہوگا, کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ آپ کے ذہن میں ہے, وہ آپ کی زندگی میں ہے, وہ آپ کے اندر ہے. کیونکہ یسوع نے کہا کہ میں آپ کو جو دوسرا مددگار بخشوں گا وہ آپ کے ساتھ اب تک ہوگا اور وہ آپ کے ساتھ رہے گا اور وہ آپ کے اندر ہوگا, اور دنیا اسے حاصل نہیں کر سکتی لیکن میں آپ کو دوں گا. آپ کس سے پیار کرتا ہے, آپ سے محبت کرتا ہے, اور جب آپ کی زندگی میں وہ پاک روح ہوگا, ماں باپ کی برکت ہوگی, خدا کا ہاتھ آپ کی زندگی میں ہوگا, تو آپ کو کہیں بھی کوئی کمی اور گھاٹا نہیں ہوگا. آپ سب یعقوب کی زندگی کو جانتے ہیں کہ وہ چھوٹا تھا, اس نے پلوٹھا حق بھائی سے لے لیا. بے شک یہ خدا کا ایک فیصلہ تھا, لیکن یعقوب جو تھا وہ کہتا تھا میں جھوٹ مار کر اپنے بھائی کو دھوکہ نہیں دے سکتا. لیکن اس کی ماں نے کیا کہا کہ جب اس کے باپ کے مرنے کا وقت نزدیک آیا اور اس کی نظر کمزور تھی, تو اس نے اپنے بیٹے کو بلایا, بڑے کو, اس وقت کہا کہ اب میری زندگی کا آخری سفر ہے, میں اس دنیا کو چھوڑنے والا ہوں, میرا دل چاہتا ہے کہ تو میرا پلوٹھا ہے اور تو میرے لیے شکار مار کے لائے. کہ اس کے لیے ہر وقت شکار لاتا تھا اور وہ کھاتا تھا, بہت خوش ہوتا تھا, اسے وہ دعائیں دیتا تھا, تو میں تیرے لیے برکت چاہوں گا. تو جب اس کی بیوی نے سنا تو اس نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا جو بڑا چھوٹا یعقوب ہے وہ اس برکت کو حاصل کرے. تو اس نے یعقوب سے کہا کہ ایسا کر, تیرا باپ جو ہے مرنے کے قریب ہے اور اس نے برکت دینی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ یہ برکت تو لے لے. اس نے کہا نہیں, میں ایسا نہیں کر سکتا کہ پہلے میں نے اپنے بھائی کو دال دی اور بھوک میں تھا تو پروٹھا حق اس نے مجھے دے دیا, تو اب برکت میں سے چھین لوں تو میں اپنے باپ اور بھائی کی نظر میں اور خدا کی نظر میں کیا ہوں گا, گناہگار ہو جاؤں گا. لیکن میں ایسا نہیں کرنا چاہتا. تو اس کی ماں نے کہا کہ ٹھیک ہے, میں نے ایک لباس بنایا ہے, تیرے بھائی کے جسم میں بال ہیں اور تیرے جسم پر نہیں, وہ لباس تو پہن کر باپ کے لیے کھانا لے جا, اچھا بھرا لا, میں اس کی مرضی کے مطابق کھانا تیار کرتی ہوں, تو اسے لے کر جانا اور برکت لینا. اس نے کہا ماں میں ایسا نہیں کر سکتا. ماں نے کہا ٹھیک ہے تو کر, اگر تیرے باپ نے مجھے برکت دی تو تیرے لیے, اگر اس نے لعنت دی تو وہ میرے لیے. ماں کا آپ دل دیکھیں کہ ماں اپنی اولاد کے لیے اپنے لیے برکت کو ریسیو کر لیتی ہے, برکت کو قبول کر لیتی ہے, لیکن بچوں کو برکت دینا چاہتی ہے, دلانا چاہتی ہے کہ میرے بیٹے میری بیٹیاں جو ہیں وہ کیا ہوں, خوشحال رہیں. اور اگر ہم اپنے ماں اور باپ کے تابع رہیں گے تو ہم ابھی بھی کسی جگہ پر بھی آپ کو کوئی کمی کوئی گھاٹا نہیں ہوگا. ایسے لوگ ہیں, کلام الہی میں لکھا ہے کہ وہ کہتے تو کیسی میری ماں ہے, تو کیسا میرا باپ ہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا ہے. لیکن کلام الہی میں پڑھیں تو پولس رسول کلیسیا میں کہتا ہے کہ ماں باپ جو ہے وہ اولاد کے لیے جائیدادیں بناتا ہے, برکتیں چاہتا ہے. اولاد جو ہے وہ ماں باپ کے لیے جائیدادیں نہیں بناتی, گھر نہیں بناتی, مکان نہیں بناتی, بلکہ ماں باپ جو ہے ان کے لیے جائیدادیں اور میراثیں چھوڑتا ہے. اور ماں باپ جو ہے وہ برکت کا وارث ہے, وہ دعا کا وارث ہے. اور دنیا میں آپ دیکھیں, آپ جہاں کہیں بھی جائیں, ماں کے پاس دعا ہے اور باپ کے پاس برکت ہے. اور یہ خدا کا وعدہ ہے. اگر ہم کتنی عبادت کرتے ہیں, کتنی پرستش کرتے ہیں, کتنا کلام پڑھتے ہیں, اگر ہم اس کلام پر عمل نہیں کرتے, اپنے ماں اور باپ کے اپنے بزرگوں کے تابع نہیں ہیں, تو ہم کہیں بھی برکت حاصل نہیں کر سکتے. روپے پیسے کی برکت یہ برکت نہیں ہے. روپیہ پیسہ ایک الگ چیز ہے. آپ کی زندگی کی برکت ہے کہ آپ کی سلامتی ہو, آپ کے خاندان کی سلامتی ہو, آپ کے علاقے کی سلامتی ہو, آپ کی صحت تندرستی ہو, یہ آپ کے لیے برکت ہے. روپیہ پیسہ جو ہے یہ آنے والی چیز ہے اور جانے والی چیز ہے, یہ برکت نہیں ہے. برکت یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں میں, اپنے والدین, اپنے بہن بھائیوں میں خوشحال زندگی گزاریں. یہ آپ کے لیے برکت ہے, آپ کے گھرانوں کے لیے برکت ہے, آپ کی کلیسیا کے لیے برکت ہے. کیونکہ ہمارا خدا جو ہے وہ اطمینان کا خدا ہے, وہ تسلی کا خدا ہے, وہ برکت کا خدا ہے. اور جو برکت والدین کے پاس ہے وہ کسی کے پاس نہیں. ایسے لوگ ہیں آپ دیکھے ہوں گے کہ وہ ماں باپ کو مارتے پیٹتے ہیں, اپنے
बीवी को लिया है, बच्चों को लिया है, अच्छे कमरे में पड़े हैं, एसी लगा है, हीटर लगा है, माँ बाप जो है वो सर्दी में पड़े हुए हैं। ऐसे हमने देखा कि पिछले दिनों में एक आदमी ये पेशावर में ये अपना रेलवे फाटक है वहाँ रूढ़ी पर पड़ा हुआ था, उसके 4 बेटे थे, बेटियाँ थीं। जब पता चला वाले अपना टीवी वाले आए, उन्होंने देखा तो कहा, तो उस बच्चे फिर उसके उन्होंने बुलाए, उसने कहा मैंने इनके पास नहीं जाना है, उसे इस्लामाबाद ले गए। कितने ऐसे लोग हैं बड़े दुखी हैं औलाद के वसीला से। तो औलाद अगर बहुत कुछ भी उनके पास होगा, लेकिन उनके पर भी एक भी वक्त आ सकता है, क्योंकि जैसा करोगे वैसे भरोगे ना, क्योंकि जैसी आवाज़ आप कुएं में देंगे वैसी आवाज़ आपके लिए बाहर आएगी। अगर आज हम अपने माँ बाप की ताबेदारी करते हैं, उनके फरमाबरदार बेटे हैं, तो आपकी औलाद जो है वो भी आपकी फरमाबरदार होगी, क्योंकि जैसा करोगे वैसा भरोगे। लेकिन खुदा जो है हमें बरकत के सारे रास्ते दिखाता है, लानत के सारे रास्ते दिखाता है। कलाम इलाही में लिखा कि आज के दिन मैंने बरकत और लानत को तेरे सामने रखा है। अगर तू इस कलाम को पूरे दिल से, पूरी जान से, पूरी कुव्वत से, पूरी ताकत से अमल करे तो क्या होगा, तो इन तमाम बरकतों का और हमेशा की जिंदगी का वारिस होगा। और अगर तू इनको ठुकराएगा, इस कलाम पर अमल नहीं करेगा, नाफरमानी करेगा, और क्या होगा कि तू लानतों का वारिस होगा। और लानतें जो है कलाम इलाही को आप पढ़े तो लिखा है कि वो तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी जब तक हमारा सत्यानाश ना करेंगी, क्योंकि वो लानतें जो है वो किसी इंसान की दी हुई नहीं, और ना ही इंसान दे सकता है, वो खुदा की तरफ से है। और जो चीज़ें खुदा की तरफ से हैं वो फैसले उसके टल है। उसने कहा ज़मीन और आसमान टल सकता है, लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ नहीं टल सकती। उसके वादे नहीं टल सकते, उसका कलाम नहीं टल सकता, क्योंकि वो हमारा जिंदा खुदा है, वो लश्करों का खुदा है, वो कौमों का खुदा है, वो उम्मतों का रब है। लेकिन खुदा चाहता है कि हम खुदा की मर्जी को पूरा करें। अगर हम खुदा की मर्जी को पूरा नहीं करें तो हम कभी भी बरकत और सलामती को हासिल नहीं कर सकते। और माँ बाप जो है उसका बहुत बड़ा दर्जा है, बहुत बड़ा मुकाम है। लेकिन हमने देखना इस बात को है, साथ साथ निकालेंगे मिसाल की किताब, जी मिसाल की किताब, उसका 23 बाब, इस बात निकालो जी, 22 से पढ़े जी बेटा। अपने बाप का जिससे तू पैदा हुआ शिनवा हो, और अपनी माँ को उसके बुढ़ापे में हकीर ना जान। हाँ, अभी आप इस बात पर गौर करें, कितनी अच्छी बात है। अपने बाप का जिससे तू पैदा हुआ, अपने बाप का जिससे तू पैदा हुआ, हाँ जी, और अपनी माँ को उसके बुढ़ापे में हकीर ना जान। अपने बाप को और अपनी माँ को बुढ़ापा में हकीर ना जान, उसे दुख ना दे, उसे परेशान ना कर। क्यों कि ये खुदा की तरफ से बहुत बड़ा ज़ाब है जो आप और आपके खानदान पर आता है। लेकिन उस वक्त नहीं हम जानते, जब मुसीबतों में हम पड़ जाते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि वाकई हमने क्या किया है, कि अपने बाप का जिससे हम पैदा हुए हैं और अपनी माँ का जो बुढ़ापे में है, जिसे हमने हकीर जाना है, इसे हमने कबूल नहीं किया। और आगे पढ़े जी बेटा, शाबाश। सच्चाई को मूल ले और उसे बेच ना डाल, हिकमत और तरबियत और फहम को भी। हाँ जी, ये जो बातें हैं ये खुदा का कलाम है। वो कहता है सच्चाई को मूल ले। सच्चाई जो है वो खुदा का जिंदगी बख्श कलाम है। जिस तरह कलाम इलाही में लिखा है कि मेरे पारस्तार वो हैं जो रूह और सच्चाई से मेरी परस्तिश करते हैं। वो कहता है उस कलाम को, सच्चाई को मूल खरीद रहा है। माँ बाप को बुढ़ापे को ना जान, बुरा जान बाल के इस कलाम को अपनी जिंदगी में ले, इस पर अमल कर। तब क्या होगा कि तू फरमाबरदार बेटा बन जाएगा, तू बेटी बन जाएगी, और क्या होगा कि फिर तू शादमान होगा। जी बेटा आगे। सादिक का बाप नहायत खुश होगा, और दानिशमंद का बाप उससे शादमानी करेगा। आमीन। कितनी बड़ी बात है। उस बेटे के लिए कितनी बरकत है, उस बेटी के लिए कितनी बरकत है जो खुदावंद ने इस आयत में आपने सुनी है। दोबारा बेटा पढ़ दें। सादिक का बाप नहायत खुश होगा, और दानिशमंद का बाप उससे शादमानी करेगा। आमीन। सादक, रास्तबाज लोग, नेक लोग जो खुदा की मर्जी पर चलते हैं, जब उसका बाप कितना खुश होगा, शादमान होगा, तो फिर क्या होगा जी? आप बता सकते हैं क्या होगा? उसके अंदर से
دعا اور برکت جاری ہوگی، کیونکہ اس نے کہا میں خوش ہوں گا تو آپ کے لیے برکت جاری کروں گا، آپ کو دعا دوں گا، آپ کو برکت دوں گا۔ اور جب صادق نیک راست باز جو اس کا کلام سنتا ہے، اس کا کلام قبول کرتا ہے، صادق کا باپ نہایت خوش ہوگا اور دانش مند کا باپ اس سے شادمانی کرے گا، خوشی کرے گا۔ جس طرح مسلم بیٹے کا باپ اسے اپنے ساتھ گلے لگاتا ہے، شادمانی کرتا ہے، خوش ہوتا ہے کہ میرا بیٹا واپس آ گیا ہے، اسی طرح خدا بھی چاہتا ہے، بے شک ہم گناہ میں ہیں، ہم سے ہو جاتا ہے، ماں باپ کے نافرمان ہو جاتے ہیں بہن بھائیوں کی، لیکن اگر ہم واپس آ جاتے ہیں، پچھتا جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے جی؟ پھر ہم صادق بن جاتے ہیں، نیک بن جاتے ہیں، اور خدا آپ کو نیک دیکھنا چاہتا ہے۔ کلام الہی میں کیا لکھا بھائی جی؟ کہ ایک آدمی کے 2 بیٹے تھے، ایک اس نے کہا جا کر کھیت میں کام کر، تو اس نے کیا کہا؟ میں نے نہیں جانا۔ اور دوسرے کو اس نے کہا بیٹا آپ چلے جائیں، تو اس نے کہا اچھا جاتا ہوں، اور کیا نہیں۔ پھر دوسرے نے کیا کیا کہ وہ چلا گیا، تو اس نے کہا اچھا کون ہے؟ وہ جو پچھتایا اپنے گناہوں پر، اپنے کیے پر، کہ میں نے اپنے باپ کی حقارت کی ہے، میں نے اپنے باپ کی نافرمانی کی ہے۔ تو آج بھی آپ کا خدا، میرا خدا ہمیں سمجھاتا ہے کہ ہم کیا کریں؟ صادق کا باپ نہایت خوش ہوگا، شادمان ہوگا، خوشی منائے گا، میرا بیٹا کھویا تھا، مل گیا ہے، اچھا بچڑا لاؤ، اچھا لباس لاؤ، انگوٹھی لاؤ، جوتی لاؤ، اسے پہناؤ، کیونکہ میرا بیٹا کھو گیا تھا، مجھے مل گیا ہے۔ اسی طرح یسوع مسیح ہے، جب ہم گناہوں میں ہوتے ہیں، بدیوں میں ہوتے ہیں، جب آ جاتے اس کے پاس تو وہ قبول کر لاتا ہے۔ اور اسی طرح ماں باپ ہے، اولاد کتنی بھی بری ہوگی لیکن ماں باپ کبھی بھی، انڈیا کا ایک گلوکار ہے، اس نے ایک گیت گایا، اس میں وہ کہتا ہے کہ میں نکما تھا، میں نشئی تھا، میں شرابی تھا، تو جب میں گھر آتا ہوں تو بیوی پوچھتی ہے کہ سارا دن تو کدھر تھا کہ اس وقت آیا ہے، بہن پوچھتی ہے تو کدھر ہے، کدھر تھا کہ نہیں آیا ہے، بھائی پوچھتا ہے، باپ کہتے لانتے دیتے ہیں، ماں پوچھتی ہے بیٹا روٹی کھائی ہے کہ نہیں کھائی۔ صرف ایک ماں پوچھتی ہے، ایک ماں پوچھتی ہے بیٹا روٹی کھائی ہے کہ نہیں، اگر نہیں کھائی تو میں تجھے پکا کر دیتی ہوں۔ ماں کی محبت جو ہے کلام الہی کے مطابق بہت بڑی محبت ہے، لیکن خدا اس سے زیادہ پیار کرنے والا خدا ہے۔ لیکن ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم صادق بن کر اپنے باپ اور ماں کے فرمانبردار ہو جائیں۔ جی بیٹا اگلی آیت پڑھ دیں، 25 ہے۔ اپنے ماں باپ کو خوش کر، اپنی والدہ کو شادمان۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، کتنی بڑی بات ہے کہ اپنے ماں اور باپ کو خوش رکھ، اپنی ماں کو شاد رکھ۔ ماں کا دل جو ہے بہت ہی نرم ہے، بڑی دعا سے نکلتی ہے، بڑی برکت نکلتی ہے۔ اگر آپ اس بات کو جانیں، اگر آپ اس بات کو محسوس کریں، آپ مائیں ہیں، ہم باپ ہیں، ہم بھی بچے تھے، لیکن جو اولاد ماں باپ کی فرمانبردار رہتی ہے، اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، اے میرے بھائی، اے میرے بچوں، اے میری بہنوں، وہ اس سے کسی چیز کی کمی کبھی نہیں آ سکتی، کیونکہ اس نے ہمارے زندگی بخش خدا کے کلام پر عمل کیا ہے۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تب ہی ہم کیا ہوتا ہے؟ برکت پاتے ہیں۔ اور جب ہم ایسا نہیں کرتے تو ہم برکت نہیں پا سکتے، ہم دکھوں میں، مصیبتوں میں ہوتے ہیں، لیکن جب وقت گزر جاتا ہے تو پھر پچھتانے سے کچھ نہیں ہوتا۔ وہ ایک انڈیا کی مثال ہے کہ جب چڑیاں چگ گئی کھیت تو پھر رکھوالی کرنے کی کیا فائدہ ہے؟ جب ماں باپ اس حالت میں مر گئے، اس دنیا سے وہ چلے گئے، تو پیچھے ہم دعائیں کریں، ہم خیراتیں کریں، ہم چالسیاں کریں، ہم روزمرہ دیگیں چڑھائیں، لیکن ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ فائدہ آج وقت ہے کہ ہم اپنے کیا کریں؟ ماں اور باپ کی عزت کریں، ان کے تابع رہیں، ان کی مرضی کو پورا کریں۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو پھر کیا ہوگا کہ ہمارا خدا مہربان خدا ہے۔ لیکن خدا بڑا افسوس کرتا ہے اس بات پر جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں، ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ جی بیٹا نکالے میرے ساتھ عیسائی نبی کتاب، اس کا 45 باب اور اس کی 10 آیت، ایک ہی آیت پڑھیں گے۔ جی بیٹا۔ اس پر افسوس جو باپ سے کہے کہ تو کس چیز کا والد ہے، اور ماں سے کہے تو کس چیز کی والدہ ہے۔ آمین۔ ایسے لوگ ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہیں
जो कहते हैं अपने माँ बाप को तो मेरा कैसा बाप है, तूने हमारे लिए क्या किया है, ऐ माँ तूने मेरे लिए क्या किया है। लेकिन जहां तक उनका बस था, जहां तक उनकी कोशिश थी, जैसे आज हम अपने बच्चों से प्यार करते हैं, इससे ज्यादा वो भी हमारे साथ करते थे। लेकिन जहां तक उनकी कोशिश थी, उन्होंने हमारी अच्छी नसीहत, अच्छी तरबियत की और हमें संभाला। और खास करके हम मसीह मजहब में पैदा हुए और यीशु मसीह को हमने कबूल किया और हमेशा की जिंदगी की उनके हमें वारिस बनाया। लेकिन जब हम इन चीजों पर अमल नहीं करते तो हम क्या करते हैं, हम सजा पाते हैं। हम कहते हैं तू किस तरह की मां में, तू मेरा कहेंगा प्यो, तू मेरे लिए कीता, तू मेरे लिए वेख्या, तू मेरे अच्छा घर नहीं बनाया, मेरी अच्छी बीवी नहीं वेखी, तू मेरे वास्ते अच्छी नौकरी नहीं वेखी। नहीं, जो कुछ माँ बाप हमारे लिए करते हैं वो नहायत ही अच्छा करते हैं। जब हम उन्हें बुरा कहते हैं तो हम बहुत बड़ा गुनाह करते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं। लेकिन खुदा चाहता है कि तू अपने माँ और बाप के ताबिया रहे तो मैं तुझे बरकत दूंगा। यह आखिरी वाला हम पढ़ेंगे, पौलुस रसूल का खात इफिसियों कलीसिया का नाम, उसका इफिसियों 6 बाब। हाँ जी, ऐ फर्जंदो, खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत कर, ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। आमीन। कितनी बड़ी बात है कि वो वादा जो था, खुदा का चौथा हुक्म था कि तू अपने माँ और बाप की इज्जत कर और जिस मुल्क में तू जाएगा वहां मैं तेरी उम्र दराज करूंगा, तुझे बरकत दूंगा। लेकिन यहाँ खुदावंद यीशु मसीह जो खुदा का बेटा है, उसने कहा इसकी कलीसिया को, जैसे आज हम कलीसिया हैं, हमें भी खुदावंद कहता है कि ये पहला हुक्म क्या है, ऐ फर्जंदो खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है, ये बहुत ज़रूरी है कि अपने माँ और बाप के ताबिया रहो, उनके फरमाबरदार रहो, उनके कहने सुनने रहो, उनकी बात को मानो, उनकी बात को पहला दर्जा दो। क्योंकि आपने उनकी बात नहीं बल्कि मेरे हुक्म को माना, मेरी बात को माना। क्योंकि पहले खुदा ने हुक्म दिया माँ बाप को, तो फिर माँ बाप ने इस बात को माना, तो फिर बच्चों ने मानना है। तो फिर ये हुक्म जो है ये खुदा की तरफ से कि ये वाजिब है, ये ज़रूरी है और नहायत ही ज़रूरी है। हाँ, आगे लिखा है अपने बाप की और माँ की इज्जत कर, ये पहला हुक्म है, पहला हुक्म कि अपने माँ और बाप की इज्जत कर। और जब तू ऐसा करेगा तो मैं तेरे लिए क्या करूंगा। खुदा जवाब देता है जिसके साथ वादा भी है, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। अगर हम जमीन पर बरकतें लेना चाहते हैं, शफा चाहते हैं, मुसीबतों दुखों से रिहाई चाहते हैं, अपने बच्चे नेक हमारे हों, उनकी तलीम तरबियत अच्छी हो, तो हम अपने माँ बाप की भी इज्जत करें। जब आप अपने माँ बाप की इज्जत करेंगे तो आपके बच्चे उनकी भी इज्जत करेंगे। और जब फिर उनकी इज्जत करेंगे, अगर आप उनकी दादी दादा को बुरा भला कहेंगे ना तो फिर बच्चे भी वैसे बोलेंगे, वो भी फिर ताबेदारी, उनके पोते जो हैं वो भी ताबेदारी नहीं करेंगे। तो जब आप अपने ससुर की और सास की, अपने माँ और बाप की ताबेदारी करेंगे तो फिर वो बच्चे जो हैं वो भी करेंगे। दादा मैं आपको पानी ला कर दूँ, मैं रोटी ला कर दूँ, मैं ये करूँ। और जैसे माँ बाप नाफरमान होंगे, जब दादा आवाज़ देगा तो वो दूसरी तरफ देखेंगे। लेकिन खुदा के वादे के मुताबिक अगर आप बरकत चाहते हैं, सलामती चाहते हैं, तो अपने माँ और बाप के ताबिया रहें। क्योंकि आज बुध मीटिंग का जो मज़मून था ख़ास ये था कि हम अपने माँ और बाप की इज़्ज़त करें, क्योंकि ये वक्त कबूल करता है और मैं सिर्फ खुदा के सामने झुकता हूँ और खुदा उनकी मर्ज़ी को पूरा करता हूँ। खुदा आज के कलाम के वसीला से हम सबों को बरकत बख्शे, आमीन। अब हम दुआ करेंगे आप सब के लिए, जितने भी हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं और यहाँ जो मौजूद हैं, जहाँ भी आपको कोई मसला है, प्रॉब्लम है, अगर आप दुआ करना चाहते हैं, खड़े हो सकते हैं, अपना हाथ दिखा सकते हैं कि हम खुदा जो है उसकी आंखें आपकी ज़िंदगी पर लगी हैं, आपके ख़ानदान पर लगी हैं, वो आपके ख्याल और आदत को जानता है। आप अपना हाथ खड़ा करें, खड़े हो जाएं, हम आपके लिए दुआ करेंगे। आप हमारे साथ मिलकर दुआ करें, शर्माएं नहीं, क्योंकि आपका खुदा, हमारा खुदा जो है वो हमें ज़िंदगी देता है, इत्मीनान देता है। यीशु ने कहा कि जब तुम मुझसे शर्माओगे, इस दिन मैं अपने जलाल में आऊँगा तो मैं भी तुझसे शर्माऊँगा।
جب بھی ہم خداوند کے پاس جاتے ہیں ہم مانگتے ہیں تو خدا ہمیں دیتا ہے. میں نے خود اپنی زندگی میں تجربہ کیا ہے. میں نے اس پچھلے عنوان کو بتایا 3-4 دن ہوئے ہیں کہ رات کے 12 بجے پہلے مجھے ہچکی لگی ہے 6 بجے 9 بجے تک پھر بند ہو گیا پھر 12 بجے شروع ہو گئی ہے. تو میں نے کہا یہ کیا, اور میں بتا رہا تھا داروں اتنی زبردست ہو رہی ہے کہ ادھر سے مجھے درد شروع ہوتی ہے جیسے کلیجہ باہر آ رہا ہے. تو میں نے وہ اپنی دعا جو باور بھائی نے لگائی ہوئی ہے میں نے اسے لگا کر لایا. جیسے ہی میں نے لگایا تو میں نے اسی وقت مجھے شفا جو ہے جاری ہو گئی, اور آج میرا 30-35 گھنٹے ہو گئے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں. خدا سب کچھ کرتا ہے جب آپ اس سے مانگتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ پورے ایمان سے دعا کریں. آپ کا جو بھی مسئلہ ہے, جو بھی آپ کی ضرورت ہے, خدا اس کو پورا کرے گا. اگر قرض کی لعنت ہے وہ بھی خدا دور کرے گا. بیماری ہیں, دکھ ہیں, پریشانی ہیں, تکلیفیں ہیں, دردیں ہیں, شوگر ہے, بی پی ہے, جو بھی ہے وہ یہ دور کرنے کو دل چاہتا ہے. کہ وہ جلال سے بڑا خدا ہے. ہاللیلویہ. سب اپنے سر کو جھکائیں. قدوس مہربان پاک رب الفاظ بربر کے خالق اور مالک میرے زندہ خدا, میں تیرا شکر, تیری تعریف, تیری ستائش, تیری بزرگی کرتا ہوں تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے لیے جو میرا ازلی اور ابدی باپ ہے, جس کا وعدہ ہے کہ میں ازل سے اب تک تمہارے ساتھ ہوں. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک خدا آج شام بدھ میٹنگ کے لیے, تیری بیٹیوں کے لیے, تیرے بیٹوں کے لیے, تیرے بچوں کے لیے پاک خدا جو اس وقت تیرے قدموں میں ہیں, سارنگو ہیں تیرے خدا, آپ کے سامنے جھکے ہیں پاک خدا. آپ ان کی سوچوں کو, آپ ان کے خیالوں کو, آپ ان کے ارادوں کو, آپ ان کے منصوبوں کو, آپ ان کی ضرورتوں کو جانتے ہیں. آپ ایک زندگی پر رحم کرنا, ترس کھانا پیری خدا, اپنا جلال ظاہر کرنا. تیرا بیٹا یسوع مسیح جلال پائے, آپ بڑھتے جائیں, ہم کم ہوتے جائیں پاک خدا. آپ لشکروں کے خدا ہیں, آپ قوموں کے خدا ہیں, آپ امتوں کے رب ہیں. ہماری ہر طرح کمزوری کو اپنی شاذری میں تبدیل کرنا, ہمیں برکت دینا, ہمیں سلامتی بخشنا. جتنے آپ کے بیٹے بیٹیاں یہاں موجود ہیں پیری خدا, ان سب پر تیرا کبھی ہاتھ مانگتا پیری خدا. ان کی ہر طرح کی پریشانیوں کو یسوع نام کا دور رکھنا, انہیں شفا بخشنا, ان پر رحم کرنا, ان پر ترس کھانا, ان کی زندگی میں جلالی کام کرنا. ان کے بیٹوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے پاک خدا برکت چاہتا ہوں, اچھے نیک ارادے چاہتا ہوں, ان کے نیک منصوبے چاہتا ہوں, ان کے لیے نیک کاروبار چاہتا ہوں. اپنے ماں باپ کے تابع رہیں, وہ برکت پائیں, وہ سلامتی پائیں, اور خداوند تیرے نام کو جلال ملے. ہماری ہر طرح کمزوری کو اپنی شاذری میں تبدیل کرنا, برکت دینا. لنڈے کوتر کی تمام کلیسیا کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں, حکومت پاکستان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں, لنڈے کوتر کی انتظامیہ کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں, دنیا بھر کے لیے برکت چاہتے ہیں پاک خدا. اور تیرے تمام لوگوں کے لیے پاک خدا جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے پاک خدا, اور تمام زندگی میں پاک خدا اپنے جلالی کام کرنا. تیرا بیٹا یسوع مسیح جلال پائے, یسوع مسیح جلال پائے, جس کا وعدہ ہے کہ میں ازل سے اب تک ہر روز تمہارے ساتھ ہوں. پاک خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. باقی وقت میں ہم سبوں کے ساتھ ہونا, ہم سب کو برکت دینا. آج کی عبادت کے وسیلہ سے, کلام کے وسیلہ سے, پرستش کے وسیلہ سے, دعاؤں کے وسیلہ سے ہم پر رحم کرنا, ہمیں اپنی پناہ میں رکھنا. ہاں پاک خدا, تاکہ ہماری زندگیوں سے آپ کا جلال ظاہر ہو, ہم اپنے ماں باپ کے تابع ہو جائیں, ہمارے بیٹے بیٹی ہمارے تابع ہو جائیں پیارے خدا, اور صرف تیرے نام کو جلال ملے پیارے خدا. آپ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتے, آپ کسی کی موت نہیں چاہتے, آپ چاہتے کہ ہر بن انسان کی توبہ تک پہنچے تاکہ وہ توبہ کرے اور زندگی پائے. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں آج اس وقت کے لیے جو آپ نے ہمیں بخشا, ہمیں زندہ رکھا, ہمیں سلامت رکھا. خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, دنیا بھر کے لیے سلامتی اور برکت کی دعا کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام میں, آمین. اے ہمارے باپ جو سمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی, تیری مرضی جیسے سمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح اپنے قرض کو معاف کرتے ہیں ہمارے قرض معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا. تیرے بادشاہی قدرت جلال ہمیشہ آپ کا ہوگا, آمین. اب خدا باپ کا فضل, خدا یسوع مسیح کی محبت, پاک کی شراکت رفاقت مسیح کے سچے ایمانداروں کے ساتھ, دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ, پاک خدا اس خاندان گرانہ کے ساتھ, حاضری جماعت کے ساتھ, تیرے بچوں کے ساتھ, پاک خدا اب سے ہمیشہ تک ہوتا رہے, آمین. خدا باپ, خدا بیٹے اور مقدس کے نام میں, آمین. خدا آپ سب کو برکت دے اور اپنے جلال کا استعمال کرے. آخری